अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने चैनल इरफान नामा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इरफान बेग उर्फ। दोस्तों, आज का हमारा मौजू है एयर कंडीशनर का इस्तेमाल। गर्मी के मौसम में ठंडा ठंडा एसी किसे अच्छा नहीं लगता। बाहर गर्मी की शिद्दत हो, धूप बदन को झुलसा रही हो और अंदर एसी वाले कमरे में ठंडा ठार मौसम हो, तो ये किसे अच्छा नहीं लगता। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एसी के बेतहाशा इस्तेमाल के बहुत सारे नुकसान भी हैं। आज की वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि एसी के हद से ज़्यादा इस्तेमाल के ह्यूमन बॉडी पर क्या असरात मुरतब होते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इरफान नामा को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और अपने कमेंट से हमें नवाजें ताकि हमारी हौसला बुलंद हो। तो आइए मेरे दोस्तों, देखते हैं कि एसी और मौसम का क्या ताल्लुक़ है। एसी के जहाँ तक फ़वाइद का ताल्लुक़ है, ये गर्मी की शिद्दत को कम करता है, खुश्की को बढ़ावा देने से रोकता है और इंसान को कंफर्ट जोन में रखता है। लेकिन इसका हद से ज़्यादा इस्तेमाल इंसानी सेहत पर बहुत सारे मुज़र असरात भी डालता है। आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में कुछ गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। इंसानी सेहत पर एसी के बेतहाशा इस्तेमाल से होने वाले मुज़र असरात में जिस्म में मुस्तकिल दर्द का रहना, जोड़ों में दर्द का बैठ जाना, पट्ठों का सख्त हो जाना, थोड़ा सा काम करने के बाद जल्द ही थकावट महसूस करना और इसके साथ साथ जल्द बुढ़ापा आना और फेफड़ों का इन्फेक्शन शामिल है। तो आइए अब हम कुछ मुख्तसर तौर पर इन तमाम चीज़ों के बारे में कुछ गुफ्तगू करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि फेफड़ों का इन्फेक्शन। एसी में ज़्यादा वक्त गुजारने से राहत तो महसूस होती है, लेकिन इसकी मुस्तकिल ठंडक इंसानी फेफड़ों पर असरअंदाज होती है। ख़ास तौर पर इसके फिल्टर में जमा होने वाला गर्दो गुबार सांस के ज़रिए आपके फेफड़ों में दाखिल होता है और फेफड़ों में इन्फेक्शन का बाइस बनता है, जिससे एलर्जी, दमा और दीगर बीमारियां जन्म लेती हैं। जिस्म में दर्द। एसी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल जिस्म में दर्द का बाइस बनता है। ख़ास तौर से जोड़ों के दर्द की शिकायत आम है। इसी के साथ साथ बहुत सारा वक्त एसी में गुजारने से पट्ठे सख्त हो जाते हैं। इसके अलावा कंधों का दर्द, गर्दन में दर्द का महसूस होना और ख़ास तौर से कांधों और गर्दन के संगम यानी इसके मिलाप के मुकाम पर दर्द का मुस्तकिल रहना एक आम सी शिकायत है। मेरे दोस्तों, जिस तरह हर चीज़ को म्याना रवी के साथ इस्तेमाल करने की हमें तलकीन की गई है, इसी तरह ये म्याना रवी हमें ज़िंदगी के हर लेवल पर अपनाना चाहिए और इसी का इतलाक़ एसी के इस्तेमाल पर भी होता है। इसके साथ साथ बैक्टीरियाज, अगर एसी के फ़िल्टर को बरवक्त साफ़ ना किया जाए तो इस फ़िल्टर के ज़रिए सांस की नालियों में नुकसानदेह बैक्टीरियाज जमा हो जाते हैं जो फेफड़ों तक पहुंचते हैं और सांस लेने के अमल को यानी निज़ाम तनफ़्फ़ुस को मुतासिर करते हैं और इसके साथ साथ इस एक मखसूस बीमारी लेगुनियर के एहतमाल का बाइस बन जाते हैं। लिहाजा फ़िल्टर की बरवक्त सफाई और एहतियात की सफाई अज़हद ज़रूरी है। अब हम बढ़ते हैं इसके साथ एक और अहम मौजू जो सिर्फ ख़वातीन के लिए ही नहीं बल्कि आजकल मर्दों के लिए भी बहुत अहम है और वो है जल्द बुढ़ापा। जी हाँ, क्या आप जानते हैं कि एसी का हद से ज़्यादा इस्तेमाल
آپ کو جلد بڑھاپے کی طرف لے کر جا سکتا ہے، کیونکہ اے سی کا استعمال کمرے میں نمی کو جذب کر لیتا ہے اور موسم میں خشکی کا اضافہ ہو جاتا ہے، جس سے آپ کی جلد خشکی کا شکار ہو جاتی ہے اور اسکن ڈرائی ہو کر جھریوں کی طرف مائل ہو جاتی ہے، جلد پر نشانات پڑ جاتے ہیں اور انسان جلد بڑھاپے کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اے سی کے زیادہ استعمال کا ایک نقصان یہ بھی ہے کہ تھوڑا سا کام کرنے کے بعد آپ جلد ہی تھکاوٹ محسوس کرنے لگتے ہیں، جبکہ عام دنوں میں ایسا آپ محسوس نہیں کرتے ہیں۔ ناظرین، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا جائے جس سے ان نقصانات سے ہم اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں۔ تو میرے دوستوں، کوشش کرنا چاہیے کہ اے سی کے بے تحاشا استعمال سے گریز کیا جائے۔ سخت گرمی کے موسم میں اور سخت گرمی کے وقت، یعنی دوپہر 11 بجے سے لے کر 4-5 بجے کے درمیان آپ اے سی کو استعمال کریں، لیکن یاد رہے میانہ روی کے ساتھ۔ اسی کے ساتھ ساتھ بہت سارا وقت آپ کھلی فضا میں بھی گزارنا چاہیے اور اپنے جسم کو دھوپ بھی پہنچاتے رہنا چاہیے، تاکہ آپ کے جسم کے عضلات، آپ کے پٹھے، آپ کے جوڑ دھوپ کے ذریعے نقصان دہ اثرات سے محفوظ رہ سکیں۔ اے سی کے فلٹر کو بر وقت صاف کرنا چاہیے، احتیاط کے ساتھ صاف کرنا چاہیے، کیونکہ اسی کے ذریعے آپ کی سانس کی نالیوں میں نقصان دہ بیکٹیریاز منتقل ہو سکتے ہیں، جو انسانی صحت کے لیے خطرات کا باعث ہے۔ اے سی والے کمروں کو مستقل بند نہ رکھیں، بلکہ دن میں کم از کم 2 بار تمام دروازے اور کھڑکیاں کھول کر دھوپ، روشنی اور ہوا کو گزرنے کا موقع دیں، تاکہ کمروں میں جمع ہونے والے جراثیم اور بیکٹیریا سے آپ کو نجات مل سکے۔ بیشتر لوگ زیادہ ٹھنڈک کو پسند کرتے ہیں۔ زیادہ کولنگ یعنی چل اے سی انہیں بہت زیادہ سکون دیتا ہے، لیکن یاد رکھیے زیادہ ٹھنڈک آپ کے جسم کے لیے بہت نقصان ہے۔ لہذا اے سی کو 16 ڈگری سینٹی گریڈ یا 18 ڈگری سینٹی گریڈ پر رکھنے کے بجائے سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ تھرموسٹیٹ کو 26 ڈگری پر رکھیں، یا پھر زیادہ سے زیادہ 24 ڈگری میں رکھ سکتے ہیں، لیکن کم وقت کے لیے۔ آئیڈیل صورتحال یہ ہے کہ آپ تھرموسٹیٹ کو 26 ڈگری پر رکھیں، جس سے آپ کو ٹھنڈک ملتی رہے گی، جسم کو راحت ملتی رہے گی اور نقصان کا اندیشہ کم سے کم۔ ایک اور اہم بات، اے سی والے کمرے میں ٹھنڈا ٹھار موسم ہوتا ہے، انسانی جسم کو بڑا سکون ملتا ہے، آپ بہت راحت محسوس کرتے ہیں، لیکن اے سی والے کمرے سے بار بار باہر نکلنا بھی صحت کے لیے نقصان دہ ہے، خاص طور پر اس وقت جب گرمی کی شدت زیادہ ہو اور باہر کا ٹیمپریچر بہت زیادہ ہو۔ ان حالات میں اے سی والے ٹھنڈے کمرے سے بار بار باہر نکلنے سے آپ کے جسم کا ٹیمپریچر بار بار کم اور زیادہ ہوتا ہے، جس سے آپ کی باڈی کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ رہتا ہے۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ اے سی والے کمرے سے بار بار باہر نکلنے سے گریز کیا جائے اور اپنے جسم کو ٹیمپریچر کو نارمل رکھنے کی کوشش کی جائے۔ زیادہ وقت دھوپ لینے کی کوشش کریں، خاص طور سے یاد رکھی جائے صبح طلوع آفتاب کے بعد والی دھوپ انسانی جسم کے لیے بے حد مفید ہے۔ اس دھوپ کے ذریعے آپ کے جسم میں وائٹامن ڈی ٹرانسفر ہوتا ہے، جو آپ کے جسم کی ہڈیوں کے لیے، اعصاب کے لیے، پٹھوں کے لیے بہترین اور بہت زیادہ فائدہ ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو،
جس میں ہم نے کچھ مفید معلومات آپ سے شیئر کرنے کی کوشش کی. آپ سے درخواست کریں گے کہ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک اور مختلف گروپس میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ معلومات آپ کے دوستوں تک اور دیگر لوگوں تک بھی پہنچ سکیں اور وہ بھی ایسی کے مضر اثرات سے محفوظ رہ سکیں. دوستوں اپنے دوستوں کا، اپنے عزیز و اقارب کا خیال رکھیے، اپنی صحت پہ خیال رکھیے اور اپنے آپ کو فٹ رکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ ایک صحت مند مومن اللہ تعالیٰ کے نزدیک بیمار مومن سے زیادہ بہتر ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عرفان بیگ عرفی کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.